वालेकुम वरहमतुल्लाहि व ताला बरकातहू। उम्मीद करता हूँ कि आप सभी लोग खैर व आफियत से होंगे। शमाइन हजरात, आपके समात के हवाले बहुत ही उम्दा और बहुत ही बेहतरीन तकरीर लाया हूँ। सद्दाद और उसकी जन्नत, दिल को दहला देने वाली बयान। आइए इस बयान को मुकम्मल सुनते हैं। अगर हमारे इस चैनल पे नए जुड़े हैं, पहली बार आए हैं, तो इस चैनल को सब्सक्राइब कर ले और बेल आइकन बटन को भी ऑन कर दे, ताकि आपके पास हमारी वीडियो को हर नोटिफिकेशन मिलता रहे। तो समाइन हजरात, इस तकरीर को मुकम्मल समात फरमाएं और आगे भी शेयर ज़रूर करें। तो इस बयान को समात फरमाएं। जब मलकुल मौत आते हैं तो आ जाते हैं, फिर किसी को पता नहीं होता। बेशक और बेशक। मलकुल मौत तो वो हैं, मलकुल मौत को किसी पे रहम नहीं आता, किसी पे तरस नहीं आता। किसी के बच्चे यतीम हो, मौत के फरिश्ते को कोई फर्क नहीं पड़ता। किसी की 1 माह की दुल्हन हो, वो बेवा होती हो, मौत के फरिश्ते को कोई फर्क नहीं पड़ता। उसे किसी पर रहम नहीं आता। अल्लाह ने उसकी ड्यूटी लगाई है, अल्लाह का हुक्म, वो हर हाल में उस हुक्म को बजा लाते हैं, उस पे अमल करते हैं। मेरे अजीजों, आज जिंदगी है, अगली सांस का भरोसा नहीं, अगली सुबह का भरोसा नहीं। अल्लाह की शान तो देखो, जब हम बिस्तर पे सोते हैं ना, हर रात अगर हम यही सोच लें, इधर हम सो रहे हैं, अल्लाह की कुदरत ही तो है, उसका करम ही तो है कि सुबह को आंख खुल जाती है और सुबह को वापस यही जिंदगी होती है, वापस हम होते हैं। वरना कितने ऐसे भी सोते हैं कि सोए तो फिर सोते रह गए, सुबह न देख सके। बोलो, सोए तो फिर सोते रह गए, सुबह न देख सके। वो उनकी जिंदगी की आखिरी रात हो गई। खुदा से डरना जरूरी है, अपनी जिम्मेदारियों को याद रखना जरूरी है। मौत के फरिश्ते को रहम नहीं आता, बोलो नहीं आता। एक बार अल्लाह ताला ने मौत के फरिश्ते से मालूम किया था। एक आखिरी बात सुनो मेरी। मौत के फरिश्ते ने अल्लाह की बारगाह में, अल्लाह ने फरमाया था मौत के फरिश्ते से, मलकुल मौत से, ऐ मलकुल मौत, तो सबकी रूह कब्ज करने जाता है, ये बता कभी ऐसा हुआ कि तुझे किसी पर रहम आया हो? कभी ऐसा हुआ कि तुझे किसी पर रहम आया हो? अल्लाह ताला ने मौत के फरिश्ते से जब मालूम किया, ऐ मलकुल मौत, ये बताओ क्या कभी ऐसा हुआ कि तुम्हें किसी पर रहम आ गया हो? मौत के फरिश्ते ने अर्ज किया, या अल्लाह, 2 मकाम ऐसे आए, 2 मौके ऐसे आए, 2 मर्तबा ऐसा हुआ कि मुझे रहम आ गया। 2 मौके आए। कितने? 2 मौके। 2 मौके। मौत का फरिश्ता अर्ज करने लगा, या अल्लाह, 2 मौके ऐसे आए कि मुझे रहम आया। अल्लाह ने फरमाया, बताओ कब कब ऐसा हुआ? तो मलकुल मौत ने अर्ज किया, या अल्लाह, एक मर्तबा ऐसा मौका आया, एक कश्ती है, पानी के अंदर चल रही है, कश्ती पानी के अंदर जा रही है, दरिया के अंदर, लेकिन मौला अचानक तूफान आया, दरिया में कश्ती हिचकोले खाने लगी, और अचानक देखते देखते उस कश्ती का ये हाल हुआ, वो कश्ती दरिया में गर्क हो गई, उसके तख्ते बिखर गए, उसके मुसाफिर दरिया में डूबने लगे। मलकुल मौत कहते हैं, या अल्लाह, उस कश्ती के एक तख्ते पर, जो कश्ती से अलग हुआ था, उस तख्ते पर एक औरत पड़ी है। उस औरत को वो वक्त आ गया कि जब बच्चा पैदा होता है, हामिला है, बच्चे की विलादत का वक्त करीब था। या अल्लाह, उसी बहते हुए पानी में, उसी बहते हुए पानी में, उसी तख्ते के ऊपर औरत है, और वहीं पर उसने बच्चे की विलादत की, वहीं पर उसको बच्चा पैदा हुआ, उसका बेटा पैदा हुआ। या अल्लाह, इधर वो औरत पड़ी है, उधर उसका बेटा पड़ा है, उधर उसका बेटा है, मगर तेरा हुक्म आ गया। या अल्लाह, तूने मुझे हुक्म दिया, अभी अभी जो बच्चा पैदा हुआ है, उसकी माँ का, उसकी
کی ماں کی روح کو نکالنا ہے، اس کا وقت پورا ہو گیا ہے۔ کہتے ہیں یا اللہ جب میں اس کی روح نکالنے گیا، جب میں اس بچے کی ماں کی روح کو نکالنے گیا، اے پروردگار تب مجھے اس پر رحم آ گیا، اس بچے پر رحم آیا۔ یا اللہ میں سوچنے لگا یہ بچہ ابھی پیدا ہوا ہے، دریا کے اندر ہے، سمندر کے اندر ہے، لہروں میں ہے، یہ موجوں کے اندر تختے پہ پڑا ہے، ادھر اس کی ماں کے لیے موت کا حکم آ گیا، اس کی ماں کو موت آ جائے گی، یہ تختہ کنارے پر کیسے جائے گا، اس بچے کو کون اٹھائے گا، اس کی پرورش کہاں ہوگی، یہ کیسے پلے گا، کیسے بڑا ہوگا۔ یا اللہ مجھے بچے پہ ترس آ گیا تھا۔ اللہ اکبر۔ ملک الموت کہتے مولا حکم تیرا تھا، تیرے حکم پہ مجھے ہر حال میں عمل کرنا ہے۔ میں نے اس کی ماں کی روح کو قبض کر لیا، اس کی ماں کی روح کو اس کے جسم سے نکال لیا، لیکن مولا یہ پہلا موقع تھا جب مجھے کسی پر رحم آ گیا تھا، سبحان اللہ۔ یہ پہلا موقع تھا۔ تو اللہ نے فرمایا اچھا، تو ملک الموت سے اللہ نے فرمایا وہ دوسرا موقع کون سا تھا جب تمہیں دوسری بار رحم آیا، وہ بھی بتاؤ۔ اللہ کی بارگاہ میں ملک الموت عرض کرنے لگے اے رب لم یزل لا یزال، دوسرا موقع وہ آیا کہ ایک بادشاہ جس کا نام ہے شداد، کیا نام ہے؟ شداد۔ نام سنا ہوگا آپ نے، بہت بڑا بادشاہ تھا، بڑی دولت تھی، طاقت تھی، حکومت تھی، سلطنت تھی، سب کچھ تھا۔ شداد نے ایک ایسا کام کیا، رہتی دنیا تک اس کا نام دنیا میں ابھی تک لوگ جانتے ہیں۔ کیا نام؟ شداد۔ اس نے کیا کیا؟ جنت بنائی، کہنے لگا جنت بناؤں گا اپنی۔ اس نے جنت کے بارے میں سنا، جنت کے حسن کے بارے میں سنا، جنت کی بہاروں کا ذکر سنا، جنت کے نظاروں کا ذکر سنا، تو اس نے کہا میں بھی جنت بناؤں گا۔ تو اس نے بنائی، ملک کا سارا خزانہ، سلطنت کا سارا خزانہ جنت بنانے میں لگا دیا۔ بڑی تمنا تھی، ساری زندگی کی جمع پونجی اس جنت میں۔ اس نے دودھ کی نہریں بھی بنوائی، اس نے شہد کی نہریں بھی بنوائی، اس نے پھلوں کے درخت بھی لگوائے، اس نے سارے انتظام کیے، اس نے اپنی جنت میں محل بنوائے، اس نے سونے چاندی کا اینٹ بنوا کر وہ بھی لگوائی، سارا انتظام کیا اس نے۔ جیسے جیسے جنت کا تذکرہ سنتا گیا ویسا ویسا انتظام کرتا گیا، سب کچھ کیا۔ اس نے سنا کہ جنت میں حوریں ہیں، سارے ملک کے اندر، ساری اس کی سلطنت کے اندر جتنی بھی خوبصورت حسین و جمیل لڑکیاں تھی سب کو جمع کر لیا گیا، سجا کے آراستہ کر کے عمدہ کپڑے پہنا کے اس اپنی جنت کے اندر رکھا۔ کس لیے؟ اس نے کہا میری جنت میں یہ حوریں ہیں۔ سارے ملک کے اندر جتنے بھی نوجوان لڑکے خوبصورت تھے، نابالغ، ان سب کو اکٹھا کیا، خوبصورت کپڑے پہنائے، آراستہ کیا، اپنی جنت میں رکھا۔ کس لیے؟ کہتا تھا یہ میری جنت کے غلمان ہیں، سب کچھ۔ بادشاہ اس نے قسم کھائی، کہنے لگا جب تک بن نہ جائے، تیار نہیں ہو جائے، قدم نہیں رکھوں گا، جب پورا تیار ہو جائے گی تب جا کے دیکھوں گا۔ بڑے ارمان تھے دل میں، بڑی خواہشیں تھی دل میں، بڑی آرزویں تمنائیں تھی۔ اے میرے عزیزو غور کرو، اب جب پتہ لگا، ایک دن آ گیا، اس کے پاس میں خبر آ گئی کہ چلیے بادشاہ چل کر دیکھ لیجئے، جنت تمہاری تیار ہو گئی ہے، جنت کو آراستہ کر دیا گیا ہے، اب تم چل کے اپنی جنت کو دیکھ لو۔ اب شداد نکلا ہے، لوگوں کیسے نکلا؟ بادشاہ جا رہا تھا، ایک سلطنت کا بادشاہ تھا، بڑی شان و شوکت سے نکلا، راستوں کو سجا دیا گیا، راستوں کو سجا دیا گیا، خوشبودار بنا دیا گیا، کس لیے کہ بادشاہ جا رہا ہے، سارے راستوں کو سجایا گیا، جگہ جگہ پر خیر مقدم، جگہ جگہ پر استقبال ہو رہا ہے، بادشاہ جنت دیکھنے چلا ہے۔
ہے، لیکن یہ بادشاہ جیسے ہی پہنچا اس نے اپنی جنت میں پہلا قدم رکھا، ابھی ایک قدم اندر ہے، ایک پیر اندر ایک باہر ہے، ابھی یہ اندر کو گھسا نہیں، اندر داخل نہیں ہوا، ایک قدم رکھا ہے کہ اتنے میں اللہ کا حکم آ گیا، ملک الموت جاؤ اس کا ٹائم پورا ہوا۔ آ گئے ملک الموت، آ کر کا شداد ویلڈیٹی ختم ہو گئی، آ کر کہنے لگے تمہارا وقت پورا ہو گیا۔ بے شک شداد نے کہا بھائی وقت پورا ہو گیا؟ کہاں میں آ گیا، سمے سیما سماپت۔ ملک الموت نے کہا وقت پورا ہوا، میں آ گیا روح نکالنے کے لیے، تو اس نے کہا ملک الموت ذرا سی مہلت دے دو۔ کتنی مہلت؟ کہنے لگا اتنی دے دو کہ جا کر اپنی جنت کو ایک بار دیکھ لوں۔ بڑی تمنائیں، بڑی آرزویں دل کے اندر ہے، بڑے شوق سے بنائی ہے، ساری دولت لگا دی، سارا خزانہ لگا دیا، سب کچھ میں نے اپنی جنت بنانے میں لگا دیا، بڑی تمنائیں ایک بار جنت دیکھنے دو، ایک بار ساری جنت کو دیکھ لوں، اس کے بعد مجھے تم لے کے چلنا، روح قبض کر لینا۔ مگر ملک الموت نے کہا کہ نہیں، اللہ کا تو حکم ہے، اس کا فرمان ہے، اس نے تو قرآن میں فرما دیا۔ پروردگار نے فرمایا اذا جاء اجلهم لا يستأخرون ساعة ولا يستقدمون۔ اللہ نے اعلان کر دیا جب موت کا وقت آتا ہے ایک لمحہ آگے نہیں ہوتا، ایک لمحہ پیچھے نہیں ہوتا، اپنے مقررہ وقت پر موت آ جاتی ہے۔ بے شک بے شک بے شک پتہ ہی نہیں ہوتا، موت آ جاتی ہے۔ جی ملک الموت نے کہا یا اللہ جب میں اس کی روح قبض کرنے گیا نا، اے پروردگار جب میں نے شداد کی روح نکالی، تیرا حکم تھا روح تو نکالی، مگر مجھے شداد پہ رحم آ گیا، اس لیے رحم آیا کہ اس نے بڑے شوق سے جنت بنائی مگر ایک بار دیکھ بھی نہیں پایا۔ تو اب اللہ کا جواب سنو، اللہ نے فرمایا اے اسرائیل، اے ملک الموت سنو، تمہیں دونوں بار ایک ہی آدمی پر رحم آیا، ایک ہی آدمی پر دو بار رحم آیا۔ اللہ نے فرمایا وہ جو تم نے دریا میں بچہ دیکھا تھا، جو دریا میں ایک تختے پہ پڑا تھا، جو دریا میں پیدا ہوا تھا، تمہیں وہاں اس پہ رحم آیا تھا۔ اے ملک الموت وہ بچہ کوئی اور نہیں تھا، وہ بچہ شداد تھا، یہ وہاں پیدا ہوا دریا میں۔ ہماری قدرت دیکھو، ہم نے اسے بچایا ہر خطرے سے، اور اس کے بعد میں اس کی پرورش بھی ہو گئی، اسے بڑا بھی کر دیا، اسے ہم نے دولت بھی دے دی، خزانہ بھی دے دیا، سلطنت بھی دے دی، حکومت بھی دے دی، بادشاہت بھی دے دی، سب کچھ دے دیا، مگر یہ پھر بھی ہمارا نافرمان رہا۔ اللہ اللہ نے فرمایا یہ وہی شداد تھا، اس وقت پیدا ہوا تمہیں وہاں رحم آیا، اب یہی شداد جب اس کا وقت پورا ہوا تب تم اس کی روح قبض کرنے گئے، تب تمہیں اس پہ رحم آ گیا۔ دو بار اسی شداد پہ رحم آیا، جب پیدا ہوا تب رحم آیا، اور جب اس کی روح نکالنے گئے تب رحم آیا۔ تو تاریخ میں یہ مثنوی شریف کے اندر حکایت موجود ہے، فرمایا گیا ملک الموت کو کبھی کسی پر رحم نہیں آتا۔ یہ دو موقع تھے، تو میرے بھائی پتہ تو ہے ہی نہیں نا کب نمبر لگ جائے، وہ اپنی جنت نہ دیکھ سکا، کیا بھروسہ ہم جو یہ دنیا اپنی بنا رہے ہیں، ہم جو یہ پیسہ کما رہے ہیں، جو حرام حلال کچھ نہیں دیکھتے، ہم جو یہ اپنی دنیا کائنات بنانے میں لگے ہیں، اچھی عمارت، اچھی گاڑی، اچھا بنگلہ، زمین جائیداد، پراپرٹی، مکان، یہ سب کچھ یاد رکھنا جب وقت آ جائے گا
बिल्डिंग तो तैयार हो जाएगी मगर रहने का मौका नहीं मिलेगा। और तुमने भी देखा होगा, हमने भी देखा, उलमा तायीद करेंगे, सबने देखा, न जाने कितने लोग ऐसे जिन्होंने बड़ी बड़े आलीशान महल बनाए, बंगले बनाए, मगर वो अपने बंगलों में रह न पाए, उन बंगलों में वो चंद दिन की जिंदगी न गुजार सके और मौत आ गई, मौत का फरिश्ता आकर लेके चला गया। मेरे अजीजों, हर वक्त जिंदगी गुजारते हुए अल्लाह का खौफ दिल में रखो और उस बात को याद रखो कि अल्लाह ने तुम्हारी और मेरी जो ड्यूटी लगाई है, अल्लाह ने जो काम सौंपा है, वो काम क्या है? लोगों को बुराइयों से रोकना। बेशक सुभान अल्लाह। बुराई और नेकियों का हुक्म दे। मगर मसला तो ये है कि हम खुद ही नहीं रुकते तो किसी को क्या रोके। जी और किसी को रोकने जाओ तो वो भी कहता है कि पहले तू तो सही हो जा। जी जी जब खुद ही नहीं रुकते तो किसी को क्या रोके? कैसे रोक सकते हैं किसी को? है खुद नहीं रुक सकते तो किसी को कैसे रोक सकते हैं? अब्बा नमाज नहीं पढ़ता, बेटा कहाँ से पढ़ेगा? और बाप किस मुंह से कहेगा बेटे से कि तू नमाज पढ़? अम्मा ही नहीं पढ़ती तो बेटी से कैसे कहेगी? जब अम्मा ही सर नहीं ढकती तो बेटी से कैसे कहेगी तू सर पे दुपट्टा रख? है? जब बाप बेगैरत होता है तो बेटे को कौन सी गैरत का दर्स देगा? जब माँ बेहया हो तो बेटी को कहाँ से हया की उसे सबक और दर्स मिले? हया की तालीम कहाँ से मिले? मुआशरे में आज देखो बेगैरती आम है, जिसे देखो वो गुनाहों की तरफ तेजी से रवां दवा है, तेजी से रवां दवा है। ये जिंदगी बड़ी मुख्तसर है, याद रखना अल्लाह ने तुझे और मुझे हुजूर का उम्मती बनाया है, अल्लाह ने इज्जतें दी हैं, तो कम से कम तेरी मेरी जिम्मेदारी है कि इतना लिहाज तो रखें कि हम हुजूर के उम्मती हैं, हम हुजूर का कलमा। बेशक बेशक शमाए नजरात हम सभी को हुजूर अहमद मुस्तफ़ा मोहम्मद मुस्तफ़ा अरबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हस्बे हुस्ना पे अमल करने की तौफीक और रफ़ीक इनायत फरमाए। आमीन सुम्मा आमीन या रब्बुल आलमीन। आप सभी से दिली गुजारिश है कि मुफ्ती सलमान अजहरी साहब के लिए और कमर उस्मान गनी साहब के लिए, फ़िलिस्तीन और गजा के लिए, ख़ास करके मस्जिद अक्सा के लिए ज़्यादा से ज़्यादा दुआ करें। रब्बो तबारक व तआला से दुआ है कि उन्हें गैब से जल्द मदद अता फरमाए। आमीन सुम्मा आमीन या रब्बुल आलमीन। समाए नजरात, हमारे इस चैनल पे अगर पहली बार आए हैं तो सब्सक्राइब कर ले और बेल आइकन बटन को भी ऑन कर दे ताकि आपके पास इस्लाम से जुड़ी हुई हर वीडियो आप तक पहुंचता रहे। खुदा हाफिज। दुआ में याद रखिएगा। मिलते हैं फिर अगली वीडियो।